बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। पीटीआई के सदर और साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है। इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत जो इस्लामाबाद की है, उनसे उनका रिमांड मांगा गया तो उनका जनाब 2 दिन लिए अपने कोल रखो। और फिर लाहौर हाई कोर्ट में उनकी रिहाई का जो केस चल रहा है वो अब खूह खाते चला गया है। वो कैसे खूह खाते चले गए? अगर के जो मुतलका अफसर हैं उनके खिलाफ तो हिनी अदालत की कार्रवाई शुरू कर दी गई है, लेकिन ये केस इनकी रिहाई की हद तक जो केस है वो खूह खाते चला गया होगा। और लाहौर हाई कोर्ट ने 9 मई के वाकयात में मुलव्वस 97 मुलजमों की बादस गिरफ्तारी जमानत की जो दरखास्तें थीं वो मंजूर नहीं की, बल्कि मामला दोबारा ट्रायल कोर्ट को भेज दिए। इनमें खवातीन भी शामिल हैं, खदीजा शाह भी शामिल है, आलिया हमजा शामिल है, सनम जवेद शामिल है। तो वो किन निकात की बुनियाद पे मामला दोबारा ट्रायल कोर्ट को भेजा गया है और जिन निकात की बुनियाद पे वो मामला नीचे भेजा गया दोबारा, क्या उनकी बुनियाद पे इमरान खान की जो बहनें हैं उनके खिलाफ भी 4 मुकदमात हैं ना। 4 मुकदमात में वो मुलजमा हैं जो 9 मई के वाकयात से मुतल्लक हैं। तो क्या उनको गिरफ्तार किया जा सकता है? और फिर क्या उनकी गिरफ्तारी का कोई प्लान है? ये अभी इंतज़ार किया जाएगा। ये मौज़ूआत हैं जो हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन शुरू करेंगे डॉलर से। डॉलर की कीमत पिछले 2 दिनों में 20 रुपए कम हुई है ओपन मार्केट में। 330 से ऊपर चली गई थी कीमत, लेकिन अब ये कीमत है 312 पे। जो दिन गुजर गया है तो 312 रुपए कीमत थी डॉलर की, और ओपन मार्केट की मैं बात कर रहा हूँ। और बैंक में जो रेट था वो था 306 रुपए। ये कमी क्यों हुई है, कैसे हुई है? ये असल मामला ये है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब बड़े एक्टिव हो गए हुए हैं। उन्होंने कहा जनाब डॉलर की स्मगलिंग रोके। जो अफगानिस्तान जाता है 1.5 करोड़ रुपए डेली स्मगल होता है डॉलर। और दूसरा उनका जनाब ये जो सरहदों पे चीज़ों की स्मगलिंग होती है और उसमें भी डॉलर शालर ही चलते हैं ना यार। ईरान से अगर चीज़ें खरीद के आते हैं लाते हैं तो वो भी डॉलरों शालरों में पेमेंटें करते हैं लोग। ये जो ग्रे मार्केट है डॉलर की, ये इतना सख्त आप कह लें कि क्रैकडाउन हो रहा है कि ग्रे मार्केट बंद हो गई है। और जो एक्सचेंज कंपनीज हैं उनके बारे में भी नई पॉलिसी बनाई जा रही है, और जो उनका सरमाया था उसकी जो हद 20 करोड़ रुपए थी वो बढ़ा के 50 करोड़ की जा रही है। यानी कि जो बी कैटेगरी की कंपनियां हैं, एक्सचेंज कंपनियां जो मनी एक्सचेंज का काम करती हैं, वो बंद हो जाएंगी। या तो वो बी कैटेगरी की कंपनियां आपस में मर्जर करें, एक दूसरे में जम हो। जैसे बैंक को जब छोटे बैंक जो थे पॉलिसी बनाई थी स्टेट बैंक ने, तो उन्हें आपस में मर्ज होना पड़ा था। जैसे सिटी बैंक और स्टैंडर्ड चार्टर आपस में, जिनका सरमाया कम था, बैंक तो बड़े थे लेकिन सरमाया उनका कम था, तो वो आपस में जम हो गए थे। तो यही अब या तो वो आपस में जम होंगी या फिर वो अपना सरमाया जो है लाइसेंस हासिल करने के लिए। अब जो ग्रे मार्केट थी जहाँ हुंडी और ये जो दीगर चीज़ें, पाकिस्तान में ऐसी दुकानें भी मौजूद जहाँ आप डॉलर दे के कीमत डॉलरों में चीज़ खरीद सकते थे, वो सारी बंद कर दी उन्होंने। अब डॉलरों की जो गैर कानूनी नकलो हरकत या खरीदो फरोख्त है उस पर लग गई है पाबंदी, जिसकी वजह से वो जो एक्सचेंज वाले हैं, एक्सचेंज कंपनीज, उनके पास लोग, वो ग्रे मार्केट वाले लोग नहीं जा रहे। अब पहले वो भी एक 2 नंबरी करते थे कि जनाब फर्ज करें कि 325 रेट है ओपन मार्केट में, तो वो कहते है ही नहीं साढ़े को तो यार। हाँ, फलान जगह तो एक बंदा बैठा, क्योंकि ये सारा कुछ दस्तावेजात के जरिए होता है, डॉक्यूमेंटेशन होती है इसकी, जो एक्सचेंज के जरिए होता है, एक्सचेंज कंपनी के जरिए पैसे का, डॉलर का या कोई भी फॉरेन करेंसी का जो लेन देन होता है। तो वो कहते थे जनाब एक फलान जगह बंदा वह है, उसके पास है, लेकिन वो 2-3 रुपए महंगा मिलेगा। ये सारा हाफिज साहब ने इसको कंट्रोल किया है बड़ी सख्ती के साथ। और जो चीनी की स्मगलिंग वगैरह, ये वो चीनी पे कल मैंने बताया था पंजाब हुकूमत क्या समझ रही है कि जनाब वो तो लाहौर हाई कोर्ट के खाते में डाल रही है कि उसके
جو اسٹے آرڈرس تھے ان کی وجہ سے یہ معاملہ ہو گیا، اور چینی اور دیگر اجناس جو ہیں وہ دھڑا دھڑ افغانستان سمگل ہوتی تھی، تو وہ بھی اب کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ آج یہ ایک بڑی کھیپ جو ہے اس کی سمگلنگ ناکام بنائی گئی ہے جو افغانستان بھیجی جا رہی تھی۔ اب یہ جو اوپن مارکیٹ میں کام ہوتا ہے، میری جو ماہرین سے بات ہوئی ہے وہ یہ کہتے ہیں اوپن مارکیٹ میں جو کام ہوتا ہے ڈالر کا، یہ خرید و فروخت کا، وہ کہتے ہیں یہ کیا سرائیوں پہ، اندازوں کی بنیاد پہ ہوتا ہے کہ جناب یہ اب ہونے والا ہے اور یہ ہو جائے گا، تو وہ لوگ خریدنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ جناب اگر یہ ہو گیا تو پھر وہ بیچنا شروع کر دیتے ہیں۔ چلتا یہ ڈیمانڈ اور سپلائی پہ کی بنیاد پر ہی ہے، لیکن وہ سپلائی اور ڈیمانڈ جو ہے وہ رسد اور طلب والا معاملہ ہے، وہ پیدا ہوتی ہے اندازوں سے، اندازوں کی وجہ سے۔ اب کچھ پالیسی ایسی بنائی جا رہی ہے کہ جو اندوزے ہیں نا وہ کچے پکے اندازے نہیں چلنے ہوں۔ یہ ڈالر کی قیمت آپ دیکھیں گے مزید کم ہوگی، اور وہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے نا کہ اوپن مارکیٹ میں اور جو انٹر بینک لین دین ہے ڈالر کا، اس میں 1.25% جو ہے فرق ہونا چاہیے، وہ اس سے زیادہ نہیں ہونے دینے انہوں نے۔ وہ معاہدہ وہ کہتے ہیں ہم نے پورا کرنا ہے، اور حافظ صاحب جو ہے وہ ڈنڈا لے کے بیٹھ گئے ہیں، اور ان کا ڈنڈا جو ہے وہ چلنا بھی ہے، صرف دکھاوے کے لیے نہیں ہے، وہ چلنے کے لیے ہے۔ اور یہ جب دیکھیے گا عام طور پہ جب شروع ہوتا ہے کریک ڈاؤن وغیرہ، وہ 2 4 5 دن بعد معاملہ ٹھنڈا پڑ جاتا ہے۔ یہ ٹھنڈا نہیں پڑنا، یہ بتا دیا گیا ان کو، جو یہ کام کرتے ہیں نا منی ایکسچینج کا، بڑے بڑے جو ڈیلر ہیں ان کو بتا دیا گیا ہے کہ بھائی صاحب یہ کام اب رکنا نہیں ہے، یہ بڑھنا ہے۔ آپ قانون کے دائرے کے اندر رہ کے لائسنس جو آپ کو ملا ہوا اس کے مطابق کام کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے وہ گرے مارکیٹ اور ادھر ادھر گڑبڑ کرنے کی کوشش کی یا ان کی مدد کرنے کی کوشش کی بلیکیوں کی، تو پھر آپ کی خیر نہیں ہے۔ یہ سارا ایشو ہے سر، وہ کہتے ہیں ڈنڈا سب دا پیر، تے ساری قوم تے سیدھی ڈنڈے نال ہوندی ہے۔ اب آتے ہیں جناب عمران خان اور ان کی بہنوں کا جو معاملہ ہے، جو میں نے نقطہ اٹھایا ہے کہ جناب ان کی بہنیں دوبارہ گرفتار ہو سکتی ہیں۔ ایک تو وہ سائفر والا ایشو ہے عمران خان کا، میں عمران خان کی بات پہلے کر لوں کہ عمران خان نے درخواست ضمانت دائر کی ہوئی ہے بعد از گرفتاری سائفر کیس میں، اور جو جج تھے اسپیشل عدالت کے، خصوصی عدالت کے، ابوالحسنات محمد ذوالقرنین، 1 تاریخ کو ان کی اہلیہ بیمار ہوگی تو وہ ڈیٹ پڑ گئی، اور پھر انہوں نے چیلنج کر دیا عمران خان نے اس کی جورسڈکشن کو، اس کی تشکیل کو، اس کے قیام کو، خصوصی عدالت کے قیام کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ چھٹیوں کے بعد ابوالحسنات محمد ذوالقرنین صاحب، جج صاحب جو ہیں، وہ جب واپس آتے ہیں تو ان کے سامنے یہ معاملہ آتا ہے ضمانت والا، تو وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ لوگوں نے تو چیلنج کی ہوئی ہے جورسڈکشن میری اور میری عدالت جو خصوصی عدالت ہے اس کی تشکیل کو چیلنج کیا ہوا آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، مناسب ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ لینے دیں۔ تو وہ انہوں نے سماعت ملتوی کر دی۔ آج وہ درخواست پھر لگی ہوئی ہے ابوالحسنات محمد ذوالقرنین کی عدالت میں، لیکن اس سے پہلے جو انہوں نے چیلنج کی ہوئی تھی ان کی تشکیل والا معاملہ وہ بھی پینڈنگ ہے۔ بہرحال عامر فاروق صاحب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالت میں وہ کیس لگا ہوا تھا، تو خیال یہ تھا کہ یہ درخواست واپس لے لیں گے تاکہ نیچے فیصلہ ہو جائے، تو لیکن انہوں نے درخواست واپس نہیں لی، اور بحث بحث کی ہے جو بھی قانونی دلائل دیے ہیں، تو لیکن وہاں جج صاحب نے یہ ریمارکس دیے ہیں کہ ہائی کورٹ کی طرف سے، یعنی میری طرف سے تو کوئی حکم امتناعی ہے نہیں، اس لیے مناسب ہوگا کہ نیچے والی عدالت جو ہے وہ اس کیس کی سماعت کرے، جو درخواست ضمانت ہے آپ کی اس کی سماعت جاری رکھے۔ دوسرے لفظوں میں چیف جسٹس صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کے پاس جوڈکشن ہے، کیونکہ میں نے تو سٹے نہیں کیا، جب تک سٹے نہیں ہوتا یا آپ کی درخواست منظور نہیں ہوتی اس وقت تک اس کی جوڈکشن ہے، وہ اپنی کارروائی کرے۔ ان ریمارکس کی روشنی میں یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ جو خصوصی عدالت کے جج ہیں ابوالحسنات محمد ذوالقرنین، وہ اس کیس کی سماعت، ان کی ضمانت کی جو درخواست ہے اس کی سماعت کریں گے۔ اور یہ بہت سارے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ جناب ضمانت ہو جائے گی، یہ بہت سنگین کیس ہے سائفر والا جو ہے نا، اس میں 14 سال قید کی سزا ہے، اور جو جس میں 14 سال قید کی سزا ہو نا اور وہ ناقابل ضمانت کیس ہو، تو اس میں اتنی آسانی سے ضمانت ہوتی نہیں ہے، وہ وہاں سے مسترد ہی ہونی ہے۔ اس کا نتیجہ آج ہو، کل ہو، پرسوں ہو، کتنے دنوں بعد ہوتا ہے، اس کا نتیجہ جو ہے
वो मुस्तरद होने की शक्ल में सामने आना है। और दूसरी बात जो मैं कह रहा था कि अब लाहौर हाई कोर्ट ने 97 दरखास्तें जो हैं, जिनमें ख़वातीन की भी दरखास्तें थी, वो किस बुनियाद पर ट्रायल कोर्ट को भी, इन्होंने जब ये ज़मानत की दरखास्तें दायर की थी ना, उस वक्त जो दफात लगाई गई थी FIRs में, उन्हीं की बुनियाद पे वो अब उनमें दफात में 12 मुख्तलफ नई दफात जो हैं वो लगा दी गई हैं। उसमें मैंने एक व्लॉग में जिक्र भी किया था, वो कौन कौन सी दफात है, उसमें एक दो याद दहानी के लिए मैं दोबारा बता देता हूँ। एक तो उसमें है ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 121, वो जंग छेड़ने से मुतल्लक है कि जंग छेड़ी इन्होंने और रियासत के खिलाफ जंग छेड़ी, और उसमें साए मौत भी हो सकती है, उम्र कैद भी हो सकती है। और एक दफ़ा जो है वो 121A, यानी जंग छेड़ने की साजिश तैयार की, उसमें भी उम्र कैद 2 सजाएं 10 साल भी हो सकती है और उम्र कैद भी हो सकती है। और एक है दफ़ा 131 जिसका इजाफा किया गया है, वो है कि मुसल्लह अफवाज के जवानों को उकसाना बगावत के लिए, उसमें भी उम्र कैद भी हो सकती है और 10 साल भी हो सकती है। तो ये नई दफात हैं। उन्होंने कहा जनाब आप लोग जो है ना वो आप नई दफात के तहत नीचे जाएं, वहाँ अप्लाई करें, फिर वहाँ जो फैसला होगा उसकी रोशनी में आपने आना हुआ तो आ जाएं। सरदस्त आपकी ये दरखास्त है ये हम नहीं सुनेंगे, ट्रायल कोर्ट सुने। ये 2 रुकनी बेंच था, एक जस्टिस आलिया नीलम साहबा, बड़ी दिलेर जज नहीं यार, और दूसरे असद जवेद घराल साहब गुजरात वाले, वो इस बेंच में थे और उन्होंने ये मामला पीछे भेजा। अब मैं बात करता हूँ इमरान खान की बहनों की गिरफ्तारी वाली जो मैं बात कर रहा हूँ, ये जो 9 मई के 4 मुकदमात में मुलव्वस हैं, जिनाह वाला मुकदमा भी उसमें शामिल है। और आपने फुटेज भी देखी होगी उस वक्त, जनाब ये वहाँ मौजूद थी। जैसे बाकी लोग फुटेज के ज़रिए, तस्वीरों के ज़रिए पहचानेंगे, इसी तरह इनके भी सबूत, वही सबूत इनके खिलाफ है जो बाकी लोगों जो आलिया हमजा और सनम जवेद वगैरह और जो खतीजा शाह हैं उनके खिलाफ जो सबूत हैं वही इन दोनों बहनों के खिलाफ है। लेकिन इन्होंने कबल गिरफ्तारी जमानतें करवाई, अबूरी जमानतें, कन्फर्म नहीं हुई अभी इंटरिम रिलीफ मिला हुआ इन्हें, और आखिरी दफ़ा ये 2 सितंबर को ETC में पेश होती हैं और 19 सितंबर तक इनकी जो जमानत थी उसमें तस्हीह कर दी जाती है। और वहाँ ये कहते हैं हम तो जनाब वो जो JIT में पेश हुई थी, जज साहब ने कहा नहीं जनाब आपने JIT में पेश नहीं होना, ये चारों तफ्तीशियों के पास आपने पेश होना है, फिर जान छूटनी है। अब इन्होंने जो जमानत ली हुई है इन्होंने भी पुरानी FIR के मुताबिक ली हुई है। जो नई दफात लगाई गई हैं तो इनकी जमानत जो है, अबूरी जमानत जो है, वो गैर मौसर हो चुकी हुई है। अब जब नई दफात लगी हुई हैं तो उनमें इनको पुलिस दोबारा गिरफ्तार कर सकती है, दोनों बहनों को, या ये जमानत करवाएं नई दफात के तहत जाके दोबारा, अगर पुरानी जमानत को ये कंटिन्यू करवा रही हैं या चल रही है, मामला चल रहा है, तो फिर ये गिरफ्तारी हो सकती है इनकी। मेरी कुछ मुतलका लोगों से, पुलिस के जो लोग हैं उनके साथ बात हुई है, वो कहते हैं अभी तक तो प्लान नहीं है इनकी गिरफ्तारी का, अभी तक तो हमें कोई ऐसी ऊपर से हिदायत नहीं है, डायरेक्शन नहीं है। लेकिन डायरेक्शन आने में कौन सा देर लगती है, उनका ये कहना है, मैं नहीं कह रहा, उनका ये कहना है कि डायरेक्शन आने में कौन सी देर लगती है। पहले ये एक डायरेक्शन आई हुई थी कि जनाब ये जो खवातीन हैं इनको शायद मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले नहीं किया जाएगा। वो कहते हैं जनाब अब इसमें भी कोई लचक पैदा हो गई है, वो कहते हैं जनाब वो ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि जनाब खवातीन को फौज के हवाले नहीं करना, अगर वो बुरी तरह मुलव्वस हैं तो उनको किया जा सकता है। इस बारे में वो कहते हैं जनाब गौर नज़रसानी हो रही है, तो फिर ये इस मामले में भी नज़रसानी हो सकती है। मुझे तो ये भी बताया कि बुशरा बेगम पर भी जो गिरफ्तारी के हवाले से हाथ होला रखने की पॉलिसी थी वो भी तब्दील हो रही है। वो भी तोशाखाना केस में इंक्वायरी के लिए नैब ने बुलाया हुआ है उनको भी आज, तो उनके भी बुरे दिन आने वाले हैं, वो भी गिरफ्तार हो सकती है। अब पता नहीं अटक जेल में जाती हैं गिरफ्तार होकर, या डयाला जाती हैं या लाहौर में रहती है, लेकिन उनकी गिरफ्तारी के इम्कानात भी वो कहते हैं जनाब पहले 50-50 थे तो अब आप 80-100 कर लें। बुशरा बेगम भी गिरफ्तार होने वाली। और अब आते हैं जनाब परवेज़ इलाही साहब। परवेज़ इलाही साहब ने जनाब लाहौर हाई कोर्ट से हुक्म लिया होता है जनाब वाजिबा इनको किसी मुकदमे में गिरफ्तार ना किया जाए, इस्लामाबाद वालों ने गिरफ्तार किया, उनको बुला लो जनाब, फलान को भी बुला लो, डयाला जेल से वो अटक जेल से पकड़ के रहा करके ले आए जनाब, सेशन जज ले आए, इस तरह की बातें शायद आपने देखी होंगी।
اور پھر وہ نہیں ہو سکا ان پہ عمل، اور پھر وہ اسلام آباد لے گئے جوڈکشن سے نکال کے، اٹک کی جوڈکشن سے نکال کے پنجاب کی اسلام آباد لے گئے، اور وہاں وہ گرفتار ہو گئے، اور وہاں اب ATC جو ہے اس نے ان کا 2 دن کا ریمانڈ دے دیا ہے۔ وہ جو جوڈیشل کمپلیکس میں حملے والا کیس تھا، وہاں انہوں نے بات کی ہے صحافیوں کے ساتھ، انہوں نے کہا جناب پریس کانفرنس کرنی ہے تو انہوں نے کہا جناب میں تو نہیں کرنی، اور لاہور میں بھی انہوں نے کہا تھا اس دن جس دن گرفتار ہوئے تھے، اس سے پہلے 1 ستمبر کی بات میں کر رہا ہوں، تو اس دن بھی انہوں نے کہا جناب میں نے 4 مہینے فریم ہی کٹ لینے اگر میں پریس کانفرنس کرنی تھی، تو اب بھی انہوں نے یہی کہا کہ نہ میرا پریس کانفرنس کرنے کا کوئی موڈ نہیں ہے۔ تو بہرحال 2 دن کا ان کا ریمانڈ ہو گیا۔ اب لاہور میں کیا ہوا ہے، وہ جو لاہور والے جج بڑے گرم تھے نا، پہلے تو امجد رفیق صاحب تھے، اور امجد رفیق صاحب ملتان چل گئے، پھر آگے جناب مرزا وقاص رؤف صاحب 1 دن پہلے یعنی 5 ستمبر کو جب اس کیس کی سماعت ہوتی ہے تو وہ حکم جاری کرتے ہیں کمشنر اسلام آباد کو اور IG اسلام آباد کو کہ جناب ان کو لے کے آئیں عدالت میں، میری عدالت میں لے کے آئیں۔ وہ کہتے ہیں جناب وہ محبوس ہے، غیر قانونی حراست، اس طرح کے جو کل کے ججمنٹ ہے نا، 1 دن پہلے کے ججمنٹ ہے وہ اس طرح کی ہے۔ لیکن آج 6 ستمبر کو کیا ہوتا ہے، 6 ستمبر کو جو ان کی غیر قانونی حراست یا حبس بیجا کی درخواست تھی ان کی اہلیہ کی طرف سے، وہ عدالت نے غیر مؤثر قرار دے کر ڈسپوز آف کر دی۔ دوسرے لفظوں میں جو ان کی گرفتاری ہے اس کو تسلیم کر لی ہے لاہور ہائی کورٹ نے۔ ان کے جناب حبس بیجا تو اس وقت فال کرتی ہے نا اگر غیر قانونی حراست میں، اب تو باقاعدہ اس کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے، ریمانڈ بھی ہو گیا ہے، اب آپ کی درخواست نہیں چل سکتی، یہ انہوں نے ڈسپوز آف کر دی ہے۔ لیکن ساتھ ہی انہوں نے توہین عدالت کے نوٹس جاری کر دیے۔ اس سے تاثر یہ مل رہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کہہ رہی ہے کہ جناب آپ نے پرویز الہی کو کیوں گرفتار کیا، اس لیے یہ ان افسروں کو نوٹس جاری کیے گئے، اس لیے نوٹس جاری نہیں کیے گئے۔ کل بھی جو شوکاز نوٹس جاری ہوئے تھے، اور آج بھی جو شوکاز آج یعنی 6 ستمبر کو جو شوکاز نوٹس ہوئے ہیں، ان کو نوٹس اس لیے جاری ہوئے ہیں کہ جناب عدالت نے آپ کو بلایا تھا، آپ پیش نہیں ہوئے۔ کل بھی میں نے یہ کہا تھا کہ جناب انہوں نے بلایا ہے چیف کمشنر اسلام آباد کو اور IG اسلام آباد کو، ہو سکتا ہے وہ پیش ہی نہ ہو، وہ پیش نہیں ہوئے۔ جو اسلام آباد کے ایڈوکیٹ جنرل ہیں وہ پیش ہوئے، انہوں نے کہا جناب جو چیف کمشنر صاحب ہیں اسلام آباد کے، ان کو تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلایا ہوا ہے، اور انہوں نے آپ سے پہلے کا نوٹس انہیں جاری کیا ہوا تھا، اس لیے وہ وہاں چلے گئے ہیں۔ اور IG صاحب جو ہیں وہ انہوں نے سپریم کورٹ میں پیش ہونا تھا تو وہ وہاں چلے گئے ہیں۔ تو اس پہ جج صاحب نے جو اپنے کیس کی جو سماعت ہے، ایک تو وہ 18 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ حبس بیجا والی جو گرفتاری والا معاملہ ہے وہ درخواست انہوں نے نمٹا دی، اور 18 کو انہوں نے کہا جناب چیف کمشنر اور IG صاحب جو ہیں وہ پیش ہوں، طلب کر لی ہے اور جواب دیں۔ اور دوسرا انہوں نے جو CPO راولپنڈی کو حکم دیا تھا اور DPO اٹک کو حکم دیا تھا، جناب سیشن جج اٹک جب لے کے آئے وہاں سے جیل سے پرویز الہی کو، تو آپ نے ان کو ساتھ لے کے آنا ہائی کورٹ تک، تو وہ بھی پچھلی پیشی پہ حاضر نہیں ہوئے، تو ان کو وہ آپ پیش ہوئے، تو انہوں نے CPO نے، اور انہوں نے کہا جناب وہ تو ہماری حدود سے نکل گئے تھے، وہ تو ان کو لے گئے تھے اسلام آباد، اور ہم ان کو کیسے پیش کر سکتے تھے۔ تو بہرحال انہوں نے معذرت کی ہے، ان کا جناب ہمیں معافی دے دیں۔ تو جج صاحب نے کہا یہ تحریری طور پر آپ لکھ کے دیں۔ اور دوسرا جو سپرنٹینڈنٹ جیل تھے اٹک کے، وہ بھی پیش نہیں ہوئے تھے، تو ان سے پوچھا جناب آپ کیوں نہیں آئے، انہوں نے کہا جناب وہ جو عمران خان وہاں بند ہیں اور سیکورٹی ایشوز ہیں کچھ، جس کی وجہ سے میں حاضر نہیں ہو سکا تھا۔ تو تعالیٰ نے کہا پھر اب کیسے آ گئے، انہیں بھی کہا ہے کہ تحریری جواب دے۔ اب یہ معاملہ ان کی طرف چلا گیا، اور ایسے معاملات میں عموماً معافی تلافی ہو جاتی ہے، ان کا قصور بھی کوئی نہیں ان افسروں کا، کچھ زیادہ بڑا قصور نہیں، کیونکہ اٹک والا بھی یہ کہتا ہے سپرنٹینڈنٹ کہ جناب میری حدود سے تو نکل ہی گئے تھے، میں نے کیا لے کے آنا تھا، میں نے کیا ساتھ آنا تھا۔ وہ ایک اور جاتے جاتے دلچسپ بات، یہ جو میں ذکر کر رہا ہوں نا، یہ جو صنم جوید وغیرہ کی درخواستیں ہائی کورٹ نے کہا جناب نیچے جا کے آپ ضمانت والی جو درخواستیں تھیں، تو اس میں جو انہوں نے، ان کے وکیل نے کہا، درخواست گاروں کے وکیل نے، کہ جناب ہم 9 مئی کے جو واقعات ہیں ان کی مذمت کرتے ہیں، جس پر جج صاحب نے کہا کہ یار یہ اگر ہم مذمت پہلے دن کر دیتے، پہلے ہی کر لیتے تو شاید اب تک آپ باہر ہوتے۔ تو اس پر وکیل صاحب نے کہا کہ یہ تو جناح ہاؤس کا قبضہ چھڑانے گئے تھے۔ اس میں جج صاحب نے کہا، بینچ نے کہا کہ آپ دیکھ لیں یہ اعتراف جرم کر رہے ہیں، پھر وہ آئیں بائیں شائیں۔ بہرحال اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔